अस्सलाम वालेकुम खातून हज़रात, मैं हूं इसरार अहमद कसाना। ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन और बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन, अभी तक मुझे कई चीज़ों में कोई फ़र्क नहीं नज़र आ। आपको याद है कि ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन जब थी तो इन्होंने चाइना का एक हवा क्रिएट किया हुआ था और चाइना के साथ जनाब हम ये कर देंगे, वो कर देंगे, लड़ाई की धमकियाँ और जनाब इस तरह एक बहुत ज़बरदस्त किस्म का एक थ्रेट जो है वो क्रिएट किया गया हुआ था। एक बोगी, जिस तरह ये अमेरिकन पॉलिसी आपको पता है वो ऐसे ही करते हैं, एक थ्रेट क्रिएट करते हैं, फिर लोगों को बताते हैं कि ये आपको खा जाएगा, जैसे वो शेर की कहानी है। तो फिर उससे डराने के लिए फिर उनको असला बेचते हैं और फिर उनको मुख्तलिफ चीज़ें वो करते रहते हैं। लेकिन ये मसला ये है कि जैसे ही ये करते हैं लोगों को ये समझ आनी शुरू हो जाती है कि ये अब हो क्या रहा है। अब इसी तरह बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन जब से आई है, इन्होंने क्या किया है, इन्होंने भी आके उसी तरह अपनी फौज को ये कहा है कि जनाब चाइना के थ्रेट की जो है तैयारी वो आप जल्दी से जल्दी करनी शुरू कर दीजिए और जितना भी पैसा है वो हम आपको देने की कोशिश करेंगे और जितना भी हो सकता है इसको थ्रेट परसेप्शन जो है वो क्रिएट किया जाए कि जनाब चाइना जो है वो इस वक्त हमें खा जाएगा। पहले इन्होंने 20 साल मुसलमानों के साथ गुजारे कि मुसलमान हमें खा जाएंगे और अलकायदा और दूसरे लोग ये खा जाएंगे। अब ये है कि जनाब वो मुस्लिम और इस्लामिक जो एक थ्रेट का जो सिलसिला था उसको छोड़ के अब ये चाइना का थ्रेट जो है वो क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं। और यही वजह है कि चाइना को लेके इन्होंने मुख्तलिफ पॉलिसीज में तब्दीलियां शुरू कर दी हैं और ख़ास तौर पे जो इनकी जो फौज के मसाइल हैं उसमें उन्होंने नए सिरे से और बहुत बड़े पैमाने के ऊपर काम शुरू कर दिया है। उसमें सबसे बड़ा जो काम है वो क्या है, वो ये है कि चाइना को काउंटर करने के लिए इन्होंने ये कहा जी कि एक ऐसा JADC2, JADC2 ये बनाया जाए प्रोग्राम। ये क्या है? ये है जॉइंट ऑल डोमेन कमांड एंड कंट्रोल। जॉइंट ऑल डोमेन कमांड और दूसरा सी जो है कंट्रोल, JADC2। ये जो सिलसिला है उन्होंने कहा जी कि ये किया जाए और इसको इसके ऊपर काम उन्होंने शुरू किया हुआ था पहले से ही, लेकिन वो ये चाह रहे हैं कि 2021 में इसको लॉन्च कर दिया जाए। अब वो लॉन्च किया जाए, उसमें मसाइल ये है कि उसमें लॉजिस्टिक प्रॉब्लम्स भी इनको फेस करनी शुरू हो गई हैं और साथ साथ फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स भी फेस करना शुरू कर दिए हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि पेंटागन जो है इन्होंने ये कहा था कि कनेक्ट एवरीथिंग, यानी जितने भी डोमेन्स हैं, आपको पता है कि अमेरिकन मुख्तलिफ लेवल्स पे काम कर रहे हैं और जंग जो है अब जो होगी जंग वो बिल्कुल डिफरेंट जंग होगी पहले की निस्बत, अगर होती है, अल्लाह ना करे कि ऐसा हो, लेकिन ये जो तैयारी कर रहे हैं वो एक ऐसी जंग की कर रहे हैं जिसमें मुख्तलिफ डोमेन्स होगी, उसमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डोमेन होगी, उसमें साइबर डोमेन होगी, उसमें नेवी, एयरफोर्स, ये सारी डोमेन्स होंगी। डेटा, बिग डेटा जो है इसका एक बहुत बड़ा रोल होगा, इंटेलिजेंस, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है इसका बहुत बड़ा रोल होगा। अब ये कह रहे हैं कि इसको ज्वाइंट किया जाए और इसको कनेक्ट किया जाए तमाम जो डोमेन्स हैं, ज्वाइंट ऑल डोमेन्स कमांड एंड कंट्रोल। ठीक है जी। अब इसमें वो ये कह रहे हैं कि इसके ऊपर बहुत बड़े लेवल पे काम शुरू कर दिया गया है और ये कहा जा रहा है कि जो फ्यूचर वॉरफेयर है, जो उसका विजन है कि जिसमें तमाम जो बैटलफील्ड हैं वो डिजिटली लिंक्ड हों, यानी एक दूसरे के साथ पूरे के पूरे जो डोमेन्स हैं वो हर डोमेन दूसरे के साथ इंटरलिंक्ड हो और इंटरलिंक्ड होने के साथ साथ जो एक ऑपरेशनल लेवल पे जितने भी प्रॉब्लम्स आ सकते हैं उनको खत्म किया जा सके। अब इसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का एक बहुत बड़ा रोल होगा और उसमें बेसिकली जो कमांडर्स हैं वो आपस में मिल के फैसले करेंगे, कोई एक डोमेन अपने तौर पर फैसला नहीं करेगी। अब ये बहुत बड़ी बात है, यानी इनको सबको एक सिनर्जी मिल जाएगी और एक जगह पे सब अंडर वन रूफ, जिस तरह आप कह सकते हैं कि तमाम ऑपरेशंस जो हैं वो अंडर वन रूफ डिजाइन किए जाएंगे, उनको मॉनिटर किया जाएगा और उसके ऊपर एक्शन लिया जाएगा। कोई एक, या जिस तरह आप कह रहे हैं कि नेवी अपने तौर पर कोई फैसला नहीं कर सकेगी, एयरफोर्स अपने तौर पर नहीं कर सकेगी, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जो है कमांड वो नहीं कर सकेगी, इस तरह स्पेस कमांड भी इन्होंने बना दी है। तो स्पेस कमांड, ये सब जो है ये बेसिकली इसको कहते हैं कि प्रोजेक्ट कन्वर्जेंस, जो ये तमाम चीजों को कन्वर्ज कर दिया जाए एक जगह पे ऊपर, यानी कनेक्ट कर दिया जाए एक जगह पे और फिर वहां पे जाके
تو یہ سارا سلسلہ کیا جائے. بیسیکلی جو کانسیپٹ ہے وہ یہ ہے کہ جوائنٹ وار فائٹنگ کانسیپٹ جو ہے وہ انٹروڈیوس کروایا جائے. اس سے ہوگا کیا؟ اس سے ہوگا یہ کہ ان کی جو صورت آپ کہہ لیں نا، ایک جو آپریشن کے اندر جو ایک سینرجی ہوتی ہے، ایک جلدی، اور اس میں ڈیسیژن میکنگ میں جو پرابلمس نارملی ہم فیس کرتے ہیں وہ اب اس میں نہیں ہوں گے. اور اس کو یہ انویژن یہ کر رہے ہیں کہ یہ 2021 میں ہم لانچ کر دیں تاکہ اس کے اوپر کام شروع ہو سکے، اور پھر اس کی جو باقی جو آپریشنل ریکوائرمنٹس ہیں وہ اب بعد میں دیکھیں گے. اچھا، اب اس میں ایک کمانڈ ہے ان کی جس کو کہتے ہیں US اسپیشل آپریشنز کمانڈ، جو SOCOM. ٹھیک ہے جی. اب یہ جو یہ بیسیکلی یہ جو کام ہو رہا ہے یہ US اسپیشل آپریشنز کمانڈ کر رہی ہے. SOCOM جو ہے وہ یہ سارے کا سارا جو ہے وہ انویژن کر رہی ہے، وہ اس کو آپریٹ کر رہی ہے، وہی اس کی جو تھنکنگ، وہ جو آپریشنل لیول پہ ہے سارا سلسلہ، وہ یہی کر رہے ہیں. اب اس کی جو انچارج ہیں وہ ایک خاتون ہے، انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ جو معاملات ہیں یہ ہم کر تو رہے ہیں لیکن ہمیں پرابلمس یہ فیس آ رہے ہیں کہ جوائنٹ فورس جو ہے اس کا جو فوکس ہے، اس کا جو کمانڈ اینڈ کنٹرول ہے، وہ سارا کچھ موجود ہے، ہم کر بھی رہے ہیں اس کے اوپر، لیکن ہمیں پرابلمس یہ فیس کرنی شروع کر دی ہیں کہ لاجسٹک لیول پہ بھی اور فائنینشیل لیول پہ ہمارا جو بجٹ ہے وہ اب کٹ ڈاؤن کر رہا ہے. خاص طور پہ انٹرآپریبل جو آپریشنز ہیں ان کے حوالے سے وہ کہہ رہی ہیں کہ ہمارے مسائل جو ہیں وہ کریٹ ہونے شروع ہو گئے ہیں، اور خاص طور پہ جو سافٹ ویئر انفارمیشن انوائرمنٹ ہے جو کہ سیملیس ہونا چاہیے تھا، اور کیپیبلٹی کے حساب سے جو ایک پرسپیکٹو بننا چاہیے تھا وہ ابھی تک نہیں بن پا رہا ہے. اور اس میں انہوں نے یہ کہا کہ جو ٹائٹ بجٹ ہے ہمارا وہ اس کو ایون مور مشکل بنا دے گا، کہ کیونکہ وہ انہوں نے مثال دی ہے کہ $940 ملین ان کا یہ صرف آپریشنل لیول پہ اس کو کنیکٹ کرنے کا ایک بجٹ تھا، جس میں انہوں نے کہا کہ ہم نے 25,000 کمیونیکیشنز انفارمیشنز جو ہیں ٹیکنالوجی کی، اور وہ یہ ساری چیزیں شیئر بھی کی ہیں مختلف لوگوں کے ساتھ، لیکن اب جو ہے وہ اس میں $200 ملین جو ہے وہ کم کر دیا گیا ہے. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ معاملہ جو ہے وہ ہمارے لیے مسئلہ بن جائے گا، اور 60% کا جو اس کا جو بجٹ ہے وہ اب ہٹ پڑے گی ان کی مینٹیننس کے اوپر، آپریشنز کے اوپر، اور تمام لیولز پہ جا کے اس کو وہ فیل کر سکیں گے. تو یہ وہ کہہ رہے ہیں کہ نیگیٹو امپیکٹ پڑے گا اس آپریشن کا. لیکن بہرحال اب صورتحال یہ ہے کہ یہ جوائنٹ چیفز جو ہیں ان کے اب اس کے اوپر بات آ جائے گی کہ وہ اس کو کیسے ہینڈل کرتے ہیں. لیکن مسئلہ ایک بہرحال موجود ہے کہ جو بجٹ کنسٹرینٹس ہیں وہ ہوتے ہوئے بھی ان کا یہ جو پلان ہے وہ اسی طرح چلتا رہے گا. اور جو انہوں نے کہا ہے کہ چائنا کے حوالے سے مجھے یاد آ رہا ہے کہ جنرل مارک ملی جو ہیں ان کے جو جوائنٹ چیف کے چیئرمین ہیں، جوائنٹ چیف آف اسٹاف کے جو چیئرمین ہیں، انہوں نے بھی ابھی یہ کہا تھا کہ جو بیس لائن سٹینڈرڈز ہیں وہ ہم لوگ تمام سروسز کے جو ہیں وہ کامن ہیں، اور بائی دی اینڈ آف دس ایئر انہوں نے کہا کہ یہ تمام سٹینڈرڈز جو ہیں وہ ہم ان کو انٹروڈیوس کروا دیں گے. اور وہ کہہ رہے ہیں یہ بیسیکلی ہیں کہ تمام جو سروسز ہیں وہ ہم ان سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ اس کے اپنا کام کریں گی، اور ڈیفنس ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ اپنا رول پلے کرتے ہوئے، کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جو بیسیکلی جب جنگ ہے وہ کسی نیوی کی یا ایئر فورس کی یا کسی اور ڈومین کی اپنی انڈیویجول جنگ نہیں ہے، اٹس اے نیشنل وار. وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو جنگ ہے یہ قومی جنگ ہوگی، تو اس میں ہمیں اسی طرح کی پالیسی بنانی چاہیے جو کہ قومی پالیسی ہو، جس میں یونائٹڈ ہو سب کچھ، اور انٹرآپریبلٹی بھی ہو، اور جوائنٹ وار فائٹنگ کا بھی ایک سلسلہ جو ہے وہ مکمل ہو سکے. اب اس میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس جو ہے اس کا میجر رول ہوگا، لیکن ظاہر ہے اس میں ٹائم تو لگے گا، اور اس میں پیسہ بھی لگے گا امریکہ کا. اور جس طریقے سے بھی ہوگا، آپ کو یاد ہوگا کہ ایک اس کا جو جیڈی کانٹریکٹ جو تھا یہ پورے اس کو کنیکٹ کرنے کا مائکروسافٹ کو دیا گیا تھا، لیکن پھر یہ کیس عدلیہ میں چلا گیا اور وہاں پہ انہوں نے مسائل کریٹ کر دیے مائکروسافٹ کے حوالے سے، تو پھر وہاں پہ بھی وہ کام رک گیا تھا. لیکن اس یہ جو گرمی آ رہی ہیں ابھی جون جولائی اگست کا یہ جو سیزن ہے، اس میں انہوں نے کہا کہ جو آرمی ہے وہ ان پلانس کو اچھے طریقے سے آگے لے کے جانے کی کوشش کرے گی، اور ہم کوشش کریں گے کہ اس کو انٹرآپریبلٹی کے جو مختلف لیولز ہیں ان کو صحیح طرح بڑھا سکیں اور کام کر سکیں. لیکن چائنا کی وجہ سے اتنی بڑی چینجز آنا، میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ہی ایک عجیب بات ہے کہ چائنا کا ایک تھریٹ انہوں نے بنا کے اب وہ پتہ نہیں کتنے اربوں ڈالرز جو ہیں وہ اپنے شہریوں کے ٹیکس کی جو منی ہے اس کو اس طرح یہ ضائع کریں گے. اور
اور ظاہر ہے کہ دنیا کو بجائے اس کے کہ یہ امن دیں، یہ دنیا کو جنگ کی طرف لے جانے کا خواب جو ہے وہ دیکھتے رہتے ہیں، اس کی مختلف پریکٹسز کرتے رہتے ہیں، اس کی مختلف ایکسرسائز کرتے رہتے ہیں، مختلف ڈومینز میں جاتے رہتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے. دنیا کو اس سے بہتر آپشنز اگر یہ دے جاتے تو ان کو دنیا یاد رکھتی کہ ایک ایسی سپر پاور آئی تھی جس نے دنیا کو بدل دیا تھا فار گڈ. لیکن یہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ فار ورس تو کر سکتے ہیں، فار بیٹر نہیں کر رہے ہیں. تو اس لیے ہم اس کو انشاءاللہ مانیٹر کرتے رہیں گے اور آپ کو اپڈیٹ بھی کرتے رہیں گے. بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.